بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. يا الله تبارك وتعالى ابن حبيب صلى الله عليه وسلم کے صدقے وسیلے اور اپنے تمام انبیاء علیہم السلام اور اولیاء کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے صدقے وسیلے اور مسجد قباء شریف کی برکت سے، مدینہ شریف کی برکت سے تمام مسلمانوں کی، ہماری، ہمارے والدین، ہمارے آباء و اجداد، ہماری اولاد، ہمارے عزیز و اقارب اور جن جن مسلمانوں نے ہمیں دعا شریف کرنے کا کہا، خصوصاً ان کی اور تمام مسلمانوں کی، ہم سب کی دنیا اور آخرت اچھی فرما، ہماری دنیا اور آخرت کی خیر فرما، ہماری تمام جائز دعائیں، مراد تمنائیں جو ہمارے حق میں بہتر ہے قبول و منظور فرما. یا اللہ ہماری مغفرت فرما، ہمیں عذاب قبر سے بچا، ہمیں جہنم سے بچا، ہمیں جنت البقیع میں مدفن نصیب فرما، ہمیں جنت الفردوس میں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا سا پڑوس عطا فرما. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.